جی دوستو، السلام علیکم. میں ہوں علی شاہ، نمائندہ پیجن سپورٹ لالہ عبد الماجد دیوان صاحب اور گجرات. اس سے میں موجود ہوں چودھری اشرف صاحب کی چھت پہ، جو کہ اس چوتھے ہم اس ٹورنامنٹ کی چوتھی چھت پہ اب آگے ہیں ان شاء اللہ. اس ٹائم تو ان کی چھت پہ کھڑے ہیں کبوتر، ان کے بھی ماشاء اللہ سارے بند چلے گئے ہیں. تو ابھی آپ ان کو ان سے بات چیت بھی کروائیں گے، ان کی چھت کا وزٹ بھی کروائیں گے، اور ان کے بریڈر کبوتر بھی دکھوائیں گے، اور ان کے سے باتیں بھی کروائیں گے. آئے جی دوستو، یہ جن کے ماشاء اللہ بریڈر سیٹ اپ ہے جی، دیکھیں جی. یہ جن کی چھت ہے وہ بازی سے اڑی بھی آج ماشاء اللہ. یہ جی منصف بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر لاؤ. ادھر آئیں جی، اس کو ادھر آ دو، ادھر درمیان جاؤ نا تھوڑا. تو ادھر آ دو جی. السلام علیکم. یہ چودھری اشرف صاحب، سر کیسے ہو؟ ٹھیک ہو، خرید نہ لو جی. ماشاء اللہ تھوڑے علاقے کا بڑا اچھا ٹورنامنٹ اڑیا جی، جہاں کر کے 14 چھتاں اڑیاں نے. تو اپنی چھت کنویں نمبر تے جی؟ ستویں نمبر دے. ماشاء اللہ جی. اس دن اپنے کنے گھنٹے بنے سی جی؟ 60 گھنٹے 6 منٹ. پہلا کبوتر 6 کبوتراں نے ماشاء اللہ 60 گھنٹے بنائے جی انہوں نے. تو کنے کنویں پہلا کبوتر بیٹھا جی؟ جی بالکل. جی کبوتر ماشاء اللہ اڑے نے، سات ہی اڑائے؟ چھ ہی اڑائے ماشاء اللہ. کٹیا پان نہیں ہے گا؟ نہیں نہیں بال بہت اچھے جی. جی 6 اڑے کبوتر، گھر دے کبوتر بریڈر جی اپنے بچے گھر دے؟ پانچ کبوتر گھر دے. ایک بار انہوں کا ماں پیو ہے جی اپنے کو، اتنے پیا ماں پیو شوق کرواؤ ذرا. یہ جی چودھری رشید صاحب چھت غلام آباد تو ستویں نمبر تو جی. ماشاء اللہ بڑے اچھے گھنٹے بنائے جی انہوں نے، 6 کبوتروں 60 گھنٹے بنائے نے ماشاء اللہ. بہت اچھے گھنٹے بنائے جی 6 کبوتروں نے. پہلا کبوتر انہوں کا 12 تو پار بیٹھا سی جی. 12 تو پار ہی بیٹھا نا پہلا جی؟ 11 چھتیاں بیٹھا جی ماشاء اللہ. اس تو بعد دوسرا کبوتر 3:30، چوتھا کبوتر 4، 4:30 ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. اپنا چوتھا کبوتر 4:53 جی جی، پنجواں 4:57 جی جی. چل صاحب یہ تے علاقے کا بڑا اچھا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، یہ والے نے ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں اپنا سعید انصاری صاحب، یاسین بھائی، تو یہ والے نے کی کہنا چاہو گے؟ عابد بھائی بھی پوری ٹیم جی ماشاء اللہ اچھا کر رہی ہے، بہت اچھا ٹورنامنٹ کروا رہے ہیں جی جی. کوئی شکایت نہیں جی جی، یعنی کہ سارے دوستوں کے خلاف مشورے نال چل رہے جی جی. تو یہ ٹورنامنٹ تے ہوندے رہنا چاہیے، شوق صرف ایمانداری نہ کرنا چاہیے جی. جس طریقے ٹورنامنٹ کراؤں اس طریقے نہ ہوتا رہنا چاہیے، کیونکہ سارے دوستوں کی مشاورت ہوں جی جی. ممبر تو تین ہی ہیں بالکل بالکل، ہر سارے دوست جن بھی چھتاں انٹر ہوں جی جی، سارے دوستوں کی مشاورت لے جی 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 بالکل. سلام مشورے ساری گلیں کرتے ہیں، بڑی اچھی گل ہے جی. ہر بندے موقع دینا چاہیے، کوئی اچھا بھی ہوتا کوئی کم تر بھی ہوتا، باقی کوئی نہیں. یہ شوق کے نال نال بہت اچھا کپ کروا رہے جی تاری ٹیم غلام احمد آباد، ایک نام رقم کرتا جی غلام آباد کا انہوں نے. سب تو زیادہ ٹورنامنٹ اس علاقے جڑے نے جی پورے فیصلہ باد سے، سب تھوڑے تو بہتر تو پتہ ہی، 4 اڑ گئے ہیں ماشاء اللہ. پنجواں اڑیا جی 1-5 والا، تو مزید ہلے بھی یاسین بھائی کہہ رہے کپ ہلے بھی ہے، بڑی اچھی گل ہے جی ماشاء اللہ. جمعے والے دن بھی کپ ہے، 3000 اینٹری ہے جی وہ، چلو وہ بھی تمہیں لائیو دکھاوا گے. دکھاؤ جی کبوتر جڑا، آؤ جی محمد صاحب جی کبوتر جی. محمد بھائی کی حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو، خرید نہ لو جی. محمد صاحب کتنا شوق کبوتر ماشاء اللہ بڑے اچھے تھی اڑائے نے پچھلی بازی بھی، آج کی پرفارمنس دو گے تھی؟ اچھے ماشاء اللہ کبوتر اڑن گے تھے، بڑی الی اللہ پاک جی تمہیں عزت دے، بڑا مزہ آیا جی تھوڑے مل کے بھی. اللہ پاک ہوں جی محبت کا بہت اثر ہوں جی چاہتے، ماشاء اللہ بڑی اچھی گل ہے. ایمانداری نہ کبوتر بازی کرنی تو کرانی بڑی اچھی گل ہے. بہت شکریہ محمد صاحب. اصل بھی اگے یہ یاسین بھائی جی سانوں شوق کرا رہے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ.
کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، کبوتر ہے جی انہاں دا جی، ایک پٹھا اتے جی جڑے دا، کیا بات ہے جی، کوندا جی یہ جی، اے دا جی کبوتر جی اوپر مادی اوپر ہے جی، دی جی مادی کنے بجے بیٹھی جی پچھلی فرت جی، دی پچھلی فرت 5 بجے جی، کیا بات ہے جی، اس کبوتر دی مادی جی اوپر ہے فی الحال تے ماشاءاللہ پچھلی ہری بیٹھی جی 5 بجے، اے اودی جی ماں جی، کیا بات ہے جی ماشاءاللہ، چوڑا جی اے مور پنجے دکھا رہے ہیں جی، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، بہت اعلیٰ جی، بہت اعلیٰ جوڑا ماشاء اللہ، السلام علیکم بہن، بہن کی حال ہے، ٹھیک ہو خرید نالو بہن، کہڑی چھت آئے تھی خالص سپرا والو تھی آئے، کی نام ہے بہن اپنا، اشرف بھائی پہلی بازی بھی تھی آئے سی، دوسری بازی تھی آئے، تو خالص بھائی دے بھی ماشاء اللہ بڑے اچھے کبوتر اڑے نے، تو مرسا جی کبوتر جی ماشاء اللہ اچھے اوپر گئے نے، مورا دم تے لگائی ہیں جی، نمبر والی مور سی جی، بغیر نمبر والی، نمبر والی مور نہیں، ٹھیک ہے جی، نمبر والی جی میرے کو ویسے کٹ آف ہے، کبوتر لگی نہیں چاہیے، بڑی اچھی گل ہے، کبوتر جہاں ادھ کار چ ہے، کبوتر دیکھنا دکھانا وہ کی طریقے کار ہے دسو گے سانو جی، کبوتر پھڑ کے پتا لگ جائے جی، اڑ کے ہے کتوں کن اڑ گیا سارا پتا لگ جائے، بہت شکریہ استاد جی، آئے یاسین بھائی، اے جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، یار یہ پٹھا بھی کیوں، یہ کبوتر بھی اوپر ہے کوئی، یہ زمان سنہرے کا جی کبوتر ہے ماشاء اللہ، تو یہ بھی کبوتر پٹھا جی اوپر ہے، کندا دکھانا جشن بھائی، کڑی کوئی نہیں، وہ دیکھ کے شکاری پتا لگ ہی جاتا، کیا بات ہے جی، بہت ماشاء اللہ، یہ پٹھا کن بجے بیٹھا جی، کبوتر دی مادی بیٹھی، بڑی اچھی گل ہے ماشاء اللہ، ماوت نے جی سانو شوق کرا رہے تمام دوستان، یاسین بھائی جی ماشاء اللہ بڑی اچھا کپ نو آرگنائزر نے جی، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، گھر کا پٹھا جی ماشاء اللہ، یہاں کا بہت اچھا رزلٹ شدہ، وا رزلٹ شدہ جی، یہاں نے اڑایا بھی ہوا چھت بچہ، میرے خیال جوڑے لان کا پلان بن گیا، یاسین بھائی جی شوق کروا رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ، آکھ دکھانا بھائی، بہت اچھا جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، ہے جی پنجے مادی دے 55 نمبر جی، 55 نمبر، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، تھوڑا جہا گھوم کے دکھاؤ جی، تھوڑا جہا پھڑو نیچے کرو، یہ جی چودھری اشرف صاحب کہہ رہے جی، یہ بھن بھرا جی ماشاء اللہ اڈ رہے اوپر، وہ بھی بند نے، چلا پا خیر وافی کرے جی ماشاء اللہ، یہ پٹی بہت اچھی ہے جی، کندا دکھانا جی، ہاتھ میں پیر دا بچہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، کیا بات ہے جی، سب تو بہت اچھی بریڈ آ جی انہاں دی جی، چودھری اشرف صاحب جی پوری شردا بہادر کبوتر ہے جی، کہتے یہ بچہ جی میں کٹ کے رکھنا جوڑے واسطے، یہ بچہ موڑ آتا بھی نہیں ماشاء اللہ، ایڈے اچھے رزلٹ ہے جی اس کبوتر کا، کندا بھی تھی ماشاء اللہ دیکھ رہے ہو کبوتر کا، کیا شاندار کندا جی، بہت اچھے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، دو پنجے دکھانا جی کبوتر کے، تھوڑا جہا ہاتھ چکن کر، کیا بات ہے جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، بہت اچھا واقعی جی، بہت اچھا کبوتر ہے جی، تریف کے قابل بھی ہے جی کبوتر، ہاں جی دوستو تمہیں ہوں جا کبوتر دکھایا، اس کبوتر کا ہی بچہ دکھانے ہاں جی، دیکھو بناوٹ دی، کیا بات ہے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ایسے ہوں جا جی کبوتر دکھایا بہادر کبوتر چودھری اشرف صاحب کا، وہ جی اگ ماشاء اللہ بچہ جی،
ਕੱਲ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜੀ ਦੂਜੀ ਹੱਥ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਗੈਰ ਬਦਲ ਪਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਝੋਲੀ ਚ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਝੋਲੀ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁੰਦਾ ਖੋਲੋ ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕਲਤ ਬਾਈ ਦਾ ਦੇਖਿਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਜੀ ਅਸ਼ਰਫ ਬਾਈ ਦਾ ਇਹ ਜੀ ਮੁਨਸਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਧਰ ਇਹ ਦੋ ਮੁਨਸਬ ਆ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਖਾਲਸ ਭਰਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਨੇ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਪਨਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਕਿੱਧਰੋਂ ਮੁਨਸਬ ਆ ਜੀ ਖਾਲਸ ਭਰਾ ਲਓ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਲਓ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਜੀ ਇਹ ਤੀਜੀ ਛੱਤ ਹੋ ਗਈ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੌਥੀ ਛੱਤ ਨਾਲ ਵੀ ਮਿਲਾਵਾਂਗੇ ਲੈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਿਹੋ ਚੌਧਰੀ ਸਗੀਰ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸ ਛੱਤ 'ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।